अस्सलाम वालेकुम जी, दिस इज़ बकार डिजिटल प्लेटफॉर्म में खुश आमदीद। सबसे बड़ी खबर ये है कि अगर आप इस मुल्क से अफगान एंड इमरान दोनों निकाल दें तो मुल्क तरक्की कर जाएगा, और मुल्क में जो अनारकी है, शिद्दत पसंदी है, और जो रियासत के ख़िलाफ़ जो हर्जा सराई होती है, रियासत की जो हमला आवर होते हैं, अगर ये लोग, ये अनासर और जो डिजिटल टेररिज्म होती है, अगर इन दो अनासर को मुकम्मल तौर पर इनका ख़ात्मा कर दिया जाए, अगर इनको ठिकाने लगा दिया जाए, अगर इनका सद्देबाप कर दिया जाए, जनाब न्याजी महात्मा समेत, जो कि अभी इस हालत में हैं कि वो लेटे पड़े हैं, वो माफ़ी मांग रहे हैं, सॉरी कर रहे हैं, लेकिन वो सॉरी कबूल नहीं हो रही, और जिस मुज़ाकरात के ज़राए के थ्रू जो एक पैगाम पहुंचाया जा रहा था कि मुज़ाकरात किए जा रहे हैं, वहाँ से फिर ना आ गई है। ये सबसे बड़ी खबर है कि वहां से हमेशा के लिए ना है, और वहां पे रास्ता बंद है, और वो बंद गली में जाके ये पीटीआई एंटर हो चुकी है। अब यहाँ पे खबर सबसे बड़ी ज़राया के मुताबिक ये आ रही है कि इनका जो आपस में फूड थी, इट कुत्ते का वैर था, वो इतना बढ़ चुका है कि एक दूसरे को सोशल मीडिया पे गंदा कर रहे हैं, गालम गलोच कर रहे हैं, जलीलो ख्वार हो रहे हैं। और ये जो सोने की मुर्गी वाला एलिमेंट था, जो कि अडयालवी चांसलर साहब हैं, उनके नाम पे, उनकी माँ पे, जो आपस में अंदर एक रिश्वत का बाजार गर्म है, जो करप्शन का बाजार गर्म है, आपस में जो इनका गुत्थम गुत्था हो रहे हैं, ये सिर्फ एक ही चीज है, वो है बैड गवर्नेंस, वो है करप्शन, वो है पैसा, वो है अकाउंटेबिलिटी, और वो जो बाहर से फंड आते हैं, और वो जो सोशल मीडिया का बाजार गर्म किया होता है, और वो है कि जी पैसा सबसे ज्यादा कौन खाए और पावर में कौन रहेगा। और इसलिए वहां पे इतनी धड़ेबाजी हो चुकी है केपीके में कि अब वो इतनी खुलकर सामने आ गई कि वो शिद्दत इख्तियार कर गई है। अभी जो जराये के मुताबिक लेटेस्ट न्यूज आई है अडयालवी चांसलर साहब के बारे में और केपीके के आपस में पीटीआई के मामलात के बारे में, वो बड़ी शदीद है। वो ये है कि आपस में इनका गंडापुर साहब के खिलाफ जो पूरा ग्रुप है, उनकी आहिस्ता आहिस्ता नीचे से जो है वो ज़मीन निकाली जा रही है। जुनेद अकबर खान वाला ग्रुप अलग है, आजम सवाती अलग हैं, जिन्होंने केपी असम्बली के स्पीकर के खिलाफ गैर कानूनी इकदाम के खिलाफ भी न्याजी महात्मा साहब को बताया। हालांकि पूरी पार्टी ही गैर कानूनी है, और पूरी पार्टी के इलेक्शन ही नहीं है, चेयरमैन ही नहीं बनता, और आपस में कोई इलेक्शन का कोई नामो निशान ही नहीं है। वो चेयरमैन जो खुद बानी पीटीआई है, वो खुद भी चेयरमैन गलत था। खैर, ये मामला तो अलग हैं, लेकिन जो खबर के मुताबिक, एक ज़राया के मुताबिक, एक अंदेशा ये है कि जनाब न्याजी महात्मा साहब का मिलिट्री ट्रायल होने जा रहा है, और इनको भरपूर जो है उस ट्रायल का सामना करना पड़ेगा, और उसके सामना करने में और उसको पेश होने में उनको जो सज़ा होती है वो वही होगी जो फैज़ हमीद साहब को होती है। क्योंकि जो 9 मई के मास्टरमाइंड मुबैना तौर पे कहा जाता था, जो रिपोर्टेडली हुआ, वो फैज़ हमीद गठजोड़ था, और ये न्याजी महात्मा साहब था, और यही वो गंदे गलीज राया हैं, यही वो मुल्क दुश्मन अनासिर हैं जिन्होंने तालिबान को यहाँ बसाया, ये वही अनासर हैं जिन्होंने बलूचिस्तान में दहशत गर्दी की, ये वही अनासर हैं जिन्होंने हमेशा BLA BLF और मजीद ब्रिगेड को सपोर्ट किया, ये वही अनासर हैं जिन्होंने बेईमान मजारी जैसे, ये असद तूर जैसे रिपोर्टेडली, और ये जो मामला ये महारंगबाज बलोच हैं, अली वजीर है, ये मंजूर पश्तीन, इन लोगों को जो है ये फैसिलिटेट किया, और इनके पीछे खड़े हैं जैसे अख्तर मेंगल साहब जो हैं, वो महारंगबाज बलोच के लिए जनाब धरने के लिए आगे आगे पेश हैं। अब ये सारा अफगान महाजरीन को निकालने का जो सिलसिला है, जब तक आप ये इनकी होटिंग, इनके ये जो इनकी परवरिश जो हुई थी, वो ये आपको गली मोहल्ले और कूंचों कूंचों में दिखाई देते हैं अफगानी, और ये लोगों की इज्जतें उछालते हैं, ये उन पे हुटिंग करते हैं, ये हरास करते हैं, ये डकैत भी हैं, ये उन पे हमलावर भी होते हैं, इज्जतों पे भी हमला करते हैं, ये बदमाशियां करते हैं, ये तफरी गाहों पे जनाब हमला होते हैं, आवर होते हैं, ये आपके बिजनेस में हमलावर होते हैं, ये दहशत गर्दी करते हैं। सिर्फ मुल्क को इन दो नापाक अनासर से फ़ौरन आज़ाद कराएं, जो BLA की, TTP की, और ये तालिबान और ये अफगान डूज हैं और इमरान डूज हैं, तब जाके मुल्क में जो है ये अफरा तफरी ख़त्म होगी। और अभी जो सबसे बेहतर मौसर इक़दाम किया गया है, जिसके ऊपर जो है वो वज़ीर आज़म, पूरी टीम मुस्तहिक है मुबारकबाद की, और इनको अप्रिशिएट किया जाता है, और हम तहे दिल से इनके मशकूर भी हैं, और मज़ीद जितनी रिलैक्सेशन आवाम के लिए हो सकती है आप ज़रूर करें। बिजली की कीमतों में जो आपने तकरीबन ₹7.5 आपने कम किया है, और जो समाही आपने जो एडजस्टमेंट, फ्यूल एडजस्टमेंट की मद में ₹1.90 किया है, उसके लिए भी आपको मुबारकबाद और आपके मशकूर हैं। और मज़ीद इसमें जितनी फ्लेक्सिबिलिटी नज़र निकल सकती है आप उसमें निकालें। यही मामला प्राइसेस जो है वो पेट्रोल की प्राइसेस में भी इसको नज़रसानी करें, और जितना मामला
آسان کیا جا سکتا ہے، عوام کو دیا جا سکتا ہے، اور بلوچستان کے جو ہیں اس کے لیے اقدامات آپ کو کرنا ضروری ہیں، بار بار یقین دہانی کروانی پڑے گی، آپ کو ان کا ٹرسٹ بحال کرنا پڑے گا، ان کے اندر سے جو عناصر ہیں، عوامل ہیں، جو ٹی ٹی پی والا معاملہ ہے، بی ایل اے والا، بی ایل ایف ہے، ملک دشمن عناصر موجود ہیں، جو را کی فنڈنگ موجود ہے، جو ڈفرینٹ ممالک سے، اسرائیل امریکہ سے ہوتے ہوئے معاملات ہیں، ان سب کو آپ کو جو ہے وہ ختم کرنا ہوگا، ان لوگوں کو ایک پراپر بزنس سہولیات دینی ہوگی، اور ان کو اجاگر کرنا ہوگا، اویئرنیس دینی ہوگی، اور ان کو باقاعدہ جو ہے وہ ہر پلیٹ فارم دینا ہوگا، اور ان کے ساتھ کھڑا ہونا ہوگا، انویسٹمنٹ کرنی ہوگی، بزنس ڈیولپ کرنے ہوں گے، بلڈنگز ڈیولپمنٹ ہوگی، تفریقیں ہوں گی، تب جا کے آپ کے معاملات بہتر ہوں گے۔ اب رہی بات جناب یہ جو کے پی اسمبلی اور یہ جو کے پی کے معاملات ہیں، اعظم سواتی، جنید اکبر، وہ جو پہلے شکیل صاحب تھے انہوں نے بھی کرپشن کا کہا تھا، بانڈا پھوڑا تھا، اب تیمور جھگڑا صاحب جو خود جو ہے جنہوں نے آئی ایم ایف کو خط لکھا تھا، غداری کی تھی، ملک دشمنی کی تھی، وہ آپ گنڈا پور صاحب پہ برس پڑے ہیں، اور گنڈا پور صاحب جو ہے وہ بتاتے ہیں، وہ جو بھٹی صاحب ہیں، نائی صاحب، ان کو انٹرویو دیتے ہوئے کہا تھا انہوں نے کہ جناب یہ وہ جھگڑا صاحب ہیں جن کے اوپر کہا جاتا ہے کہ یہ ملا ہوا ہے، اور یہ کہاں سے ملا ہوا ہے، اور یہ کیا ہے، اور اس کے خلاف کیا کیا چیزیں ہیں مجھے پتا ہے، یہ گنڈا پور۔ تو آپس میں یہ اٹ کتے کا ویر جو ہے نا، یہ جو صرف ہے وہ پیسہ اور پاور ہے، کوئی کہتا تھا میں وزیر اعلیٰ اور کوئی کہتا تھا میں وزیر اعلیٰ، اب یہ اعظم خان والا گروپ، اعظم سواتی والا گروپ، جنید اکبر والا گروپ، یہ سارے ایک دوسرے کے جو ہیں وہ گتھم گتھا ہوئے ہیں، اور یہی ہوتا ہے کہ جب آپ ملک کے ساتھ دشمنی کرتے ہیں، آپس میں آپ کی پھوٹ ضرور پڑتی ہے، کیونکہ آپ ایک دوسرے کے راز جانتے ہیں، آپ ایک دوسرے کا گند جانتے ہیں، غلاظت جانتے ہیں۔ اب یہ سارے جو ہے نا یہ غلاظتیں آپ کو ابھر کے باہر نظر آ رہی ہیں کہ یہ ایک دوسرے کو دستے گریبان اس لیے ہو رہے ہیں کہ پیچھے سب کو ایک دوسرے کے راز معلوم ہے کہ کس نے کتنی بڑی غداری کی، کس نے کتنی بڑی کرپشن کی، اور کون کہاں کہاں پہ کس کس عناصر سے ملتا رہا ہے، اور کہاں کہاں فیسیلیٹیٹ کرتا رہا ہے، اور کس کس حالات سے گزرا، اور کن کن گندگی اور غلاظت کا ڈھیر اس نے سجایا ہوا تھا اس ملک کے لیے، اور کہاں کہاں سے جو ہے ملک کے خلاف ڈیجیٹل ٹیررزم ہوتی رہی ہے۔ اب یہ جو اختلافات ہیں یہ آپس میں کہتے ہیں نا وہ چھترو چھتری ہوں گے، اور یہ ہو رہے ہیں۔ اب یہ جو بگوڑے ہیں، مفرور ہیں، یہ بھی غائب ہیں۔ اب جو نیازی مہاتما صاحب ہے، ڈیلوی چانسلر صاحب ہیں، ممکنہ طور پہ ہو سکتا ہے میرے نالج، اپنی انفارمیشن اور اپنے انالیسس کے مطابق، انڈرسٹینڈنگ کے مطابق، نیازی مہاتما صاحب کو ہر طرف سے نہ ہوگی، ہر طرف سے نہ ہو رہی ہے، اور ہو چکی ہے، اور ہوتی رہے گی جب تک ہی ہیں، اور یہ وہیں پہ ایڈجسٹ رہیں گے، اور ان کا ملٹری ٹرائل ناگزیر ہے۔ اب وہیں سے ایک خبر آپ کو دیں جو کہ 9 مئی کے حوالے سے جو 20 مجرمان ہیں جن کو یہ بیل والا معاملہ تھا، ان کی جو اپیل تھی سرکار والی کہ ان کی منسوخی کی جائے ضمانت کی، چیف جسٹس صاحب نے بڑی خبر یہ ہے کہ 8 اپریل کو جناب وہ سماعت کے لیے مقرر ہے 3 رکنی بینچ۔ اب یہ جو خدیجہ شاہ سمیت اور یہ جو آپ کی عالیہ حمزہ صاحبہ ہیں، اس کے ساروں سمیت جو ہیں یہ دہشت گرد فلک یہ وغیرہ سارے، ان سب کی جو ہے وہ منسوخی ہوگی، اور یہ اپنے انجام کو پہنچیں گے۔ اور یہی اصل بات ہے کہ عدالت کے لیے ہم یہی کہتے ہیں کہ جناب ہمیں آپ سے بڑی توقع ہے، انصاف کے پورے پیرائے پہ مقرر کرتے ہوئے، اور انصاف کے پورے پیرائے کو عمل کرتے ہوئے، ان سارے مجرموں کو، سارے گھنونے کرداروں کو ان کے انجام تک پہنچائیں، تاکہ ایسی مثالی سزائیں دے تاکہ کوئی بھی اس ملک کے خداداد پہ یہ میلی آنکھ سے دیکھ نہ سکے، اور جو دشمن عناصر موجود ہیں ان کو بھی ایک میسج جائے کہ یہاں پہ انٹرنل اکاؤنٹیبلٹی اتنی سخت ہے کہ جو جرم کرے گا، یہ جیسے دیکھیں نا افغانستان، افغانڈوز جو ہیں یہاں پہ وہ بیڑا غرق کیے بیٹھے ہیں ہماری معیشت کا، اور ہمارے یہاں پہ دہشت گردی سب سے بڑا ایلیمنٹ ٹی ٹی پی ہے، اور بیک جو ہے وہ ٹی ٹی پی ہو رہی ہے، اور طالبان ہے، آئی ایس ہے، ان کے مراکز قائم ہے، جو پاکستان میں یہ بی ایل اے بھی، سب کو جو ہے وہ کروڑوں ڈالر جو ہیں وہ فنڈنگ آتی ہے۔ کوئی تو ہے وہ جتنے سارے عناصر آپ کو سارے ملکوں کے نام بھی معلوم ہے جو چاہتے نہیں ہے پاکستان میں اسٹیبلٹی ہو، گوادر والا معاملہ حل ہو، یہاں پہ جناب آپ کے جو پورٹس ہیں وہ قائم ہو، اور سب سے بڑی بات جو ٹریڈ والا معاملہ ہے وہ سنبھل سکے، اور یہاں پہ اسٹیبلٹی آ سکے، اور معیشت جو ہے اپنے پہیے چلا سکے اور اس پہ کھڑی ہو سکے۔ ایسا نہیں ہونا تھا، کیونکہ اس کے پیچھے پوری انویسٹمنٹ تھی جس کا اعلیٰ کار بنے نیازی مہاتما صاحب اور ان کا پورا کلٹ جو ابھی بھی بھونک رہے ہیں۔ اور اچھا بجلی بھی سستی ہونے پہ بھی ان کو تنگی ہے، اس پہ بھی پرابلم ہے، کہتے ہیں جی ٹیرف عائد ہوا تھا تو جناب نے اعلان کیوں نہیں کیا کہ جناب آپ بھی مقابلے میں ٹیرف عائد کرتے ہو، عقل کے اندھو اور نصورو اور جاہلو او گھٹیا لوگو، او ایم کو تمہارے لیڈر مہاتما کے او ایم کو کے ٹولو جاہلو، وہ پہلے سے 58% ٹیرف عائد ہے امریکہ کے پروڈکٹس پہ، امریکہ کے جو پاکستانی پروڈکٹ ہم لگاتے ہیں وہ آتی ہیں۔ وہ یار تمہیں شرم غیرت نہیں آتی؟ نیولے ہو، غیر تصدیق جان للی جیسے کردار، اور یہ جو حماد اظہر جیسے کردار ہے بھونکتے ہیں ملک پہ، اور یہ جو ڈیجیٹل ٹیررسٹ ہیں، یہ ساروں کا دماغ جو ہے نا لیول ہی ڈفرینٹ ہے۔
اب آپ کو یہ آئے گا یہ جو کنفلکٹ ہے مڈل ایسٹ کا کس سے چھپا ہوا ہے کہ یہ ساری ٹیررزم جو ہے اور امریکہ کے جو ٹیرف ہیں وہ کسی سے چھپے ہیں کہ اس سے معیشت کو کتنا بڑا دھچکا لگا ہے. جو ہے